जज़ाकमुल्लाह ताला हसन जज़ा। मोहतरम मुबारक साहब, आज ने फिर मौका दिया है खाक सर को कुछ गुजारिशात पेश करने का। जज़ाकमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन कराम, खाक सर इससे पहले चंद प्रोग्राम रिकॉर्ड करा चुका है, आप सुन चुके होंगे। आज फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ चंद वाक़यात लेकर। आज जो वाक़यात हैं उनसे आपको अंदाज़ा होगा, और हर अहमदी को इस बात का अंदाज़ा है कि वो अलीम और खबीर खुदा अगर चाहे तो हम जैसे कमज़ोर इंसानों को भी कबल अज़ वक्त आइंदा आने वाले हालात और वाक़यात के बारे में इतला दे देता है, और बाद में बावजूद नहायती नामसाद हालात के बावजूद वो उसी तरह वाक़या हो जाते हैं जिस तरह के पहले बताया गया था। पहली बात जो अर्ज़ करना चाहता हूँ यह है कि सन 1962 में खाक सर की शादी हुई। 62 के आखिर या 63 के शुरू में मैं उस वक्त साइक था, और आप सब जानते हैं कि साइक जमात की तंजीम में सबसे छोटा ओहदा है। मेरी अहलिया ने ख्वाब में देखा कि अहमदिया हाल जो कि जमात कराची का मरकज़ है, वहाँ एक यादगार तामीर की जा रही है, और उस यादगार पर उन लोगों के नाम लिखे जाएंगे जिनको खुदा ताला ने तारीख़ी खिदमात का मौका दिया है। तो मैंने हंस कर कहा कि ख्वाब देखने से क्या होता है, अब दुआ भी करो। तुम्हें तो पता ही है कि मैं जो एक साइक हूँ। उसके बाद हालात ने ऐसा पलटा खाया कि खुदा ताला के फजल करम से खुदा मलहमदी की तंजीम में खाक सर ज़ैन से नायब कायद, नायब कायद से नाज़मत फाज़िला, और नाज़मत फाज़िला से खाक सर कायद ज़िला कराची मुकर्रर हुआ। जिस साल खाक सर की मंजूरी बहैसियत कायद ज़िला कराची आई, सालाना इज्तिमा के मौका पर एक और ज़िले को फर्स्ट करार दिया गया और उनको इनामी शील्ड मिली। हमारा ज़िला ऊपर की 16 मजालस में नहीं था। मैं मोहतरम कायद साहब जो उस मजलिस के कायद थे जिनको इनाम मिला था, उनके पास गया और उनको सलाम अर्ज़ किया और मुबारकबाद दी, और मैंने कहा कि ये जो शील्ड आपको मिली है, एक साल आप संभाल कर रखें, अगले साल इंशाअल्लाह अज़ीम हम ले जाएंगे। वो हैरान होकर मेरी तरफ देखने लगे कि ये शख्स कौन है। उनके मरस आमला के मेंबर मकर मलिक बहादुर खान साहब आजकल हैम्बर्ग में वो खड़े थे। उन्होंने कहा इनका नाम मंजूर शाद है और ये कराची के कायद मुकर्रर हुए। वापस आकर खाक साहब ने तमाम कायदीन को और मेम्बरान आमला को फेयर गार्डन में कहा कि वहाँ पहुँचें। वहाँ वो आ गए। मैंने लाइन लगाई और लाइन के आगे मैं खड़ा हो गया और मैंने कहा मैं दौड़ूंगा, मेरे पीछे आपने दौड़ना है। मैंने वहाँ लान जो था उसके 6-7 चक्कर लगाए, सबके सांस फूल गए। मैंने कहा बैठ जाएं। जब बैठ गए तो मैंने कहा कि मैं उस कायद को जिनका ज़िला इस साल फर्स्ट आया है, मैं उनको ये चैलेंज दे आया हूँ कि अगले साल हमने फर्स्ट आना है। जो मेरे साथ इस तरह दौड़ सकता है वो हाथ खड़ा करे। बाकी मेरी तरफ से अगर कायद है तो वो भी फारग है, और अगर मेरी आमला में है तो वो भी फारग है। सब ने हाथ खड़े किए। उन्होंने कहा जी कायद साहब हम आपके साथ हैं, आप फिक्र न करें। चुनाचा खुदा ताला के फजल करम से हमारा ज़िला फर्स्ट आया और इनामी शील्ड हम लेकर आए। और इसके अलावा खुदाम अहमदिया का झंडा भी मेरे दौर में हमारे पास था, और उसी दौर में अतफाल अहमदिया का झंडा भी हमारे पास था। यानी तीनों बड़े आज़ाद में हम पूरे पाकिस्तान में फर्स्ट थे। अब मैं जमाती तंजीम की तरफ आता हूँ। जब ख्वाब देखा था उस वक्त मैं साइक था, साइक से फिर मैं सेक्रेटरी हुआ, सेक्रेटरी से जनरल सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी से मैं सदर जमात, सदर जमात से मैं
سیکٹری مجلس عاملہ مرکزیہ مقرر ہوا، اس کے بعد انتخاب میں جنرل سیکٹری منتخب ہو گیا۔ محترم امیر صاحب کراچی مرحوم نے حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ کی خدمت اقدس میں ایک رپورٹ بھجوا کر 4 نائب امراء کی منظوری لی، جس میں پہلے نمبر پر محترم مرزا عبدالرحیم بیگ صاحب تھے مرحوم، اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، بہت کام کرنے والے بزرگ تھے، اور دوسرے نمبر پر خاکسار تھا۔ محترم امیر صاحب نے 4 نائب امراء میں محکمے شعبے تقسیم کیے نگرانی کے لیے۔ میں جنرل سیکرٹری تو پہلے ہی تھا، پہلے ہی کراچی پورے کے اعتبار سے بہت بڑی ذمہ داری تھی، لیکن محترم امیر صاحب نے خاکسار کو صوبہ سندھ اور بلوچستان 2 صوبوں کی نگرانی کا کام سپرد فرمایا، کیونکہ ان دونوں صوبوں کی نگرانی بھی امیر کراچی کے ذمہ تھی۔ چنانچہ اس نگرانی کے دوران آپ خود سمجھتے ہیں کہ آدھے پاکستان کی تقریباً وہ نگرانی مجھے دی گئی۔ میں ہر ہفتے کہیں نہ کہیں دورے پہ ہوتا تھا، خاص طور پر سندھ میں ٹنڈو آدم، نواب شاہ، سانگڑ، شہداد پور، سکھر وغیرہ، جہاں کہیں خدا نخواستہ کوئی شہادت ہوتی، کہیں قاتلانہ حملہ ہوتا، کہیں اسیران راہ مولا کا مقدمہ ہوتا، یا کوئی اور انتظامی معاملہ ہوتا، خاکسار ضلع کے دورے پہ چلا جاتا، اور اس طرح تقریباً ہر ہفتے ہی کہیں نہ کہیں جانا ہوتا تھا۔ تو اس طرح اہلیہ کی خواب 100% سے زائد رنگ میں اللہ تعالیٰ نے پوری فرمائی کہ خاکسار کا نام جو کراچی کی تاریخ چھپی ہے اس میں تقریباً 3 درجن جگہ پر میرا یا تو فوٹو ہے یا میرا ذکر ہے، اور میرے حالات زندگی سارے اس میں شائع ہوئے ہیں۔ اب دوسرا بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ میری خواب ہے۔ خاکسار کا ایک بیٹا تھا، اس کی عمر 3 ماہ تھی، وہ فوت ہو گیا۔ اس کے بعد کچھ عرصے بعد میرا ایک اور بیٹا جس کی عمر 5.5 سال تھی، وہ ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گیا۔ اس کی حادثاتی موت جو تھی، اس کی کیفیت ایسی تھی کہ بہت ہی تکلیف دہ تھی۔ تو اہلیہ ہر وقت مغموم رہتی تھی، روتی تھی۔ اس کا نام مبشر احمد تھا، ہم پیار سے اس کو بابو کہتے تھے، میرا بابو کہتی رہتی تھی۔ میں نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی کہ یا باری تعالیٰ، میں تو مرد تھا، برداشت کر گیا، یہ عورت ہے، ماں ہے، کمزور دل ہے، اس کی تسلی کے سامان پیدا فرما۔ رات کو میں نے خواب میں دیکھا کہ ڈیلیوری ایکسپیکٹڈ ہے، میں باہر بیٹھا انتظار کر رہا ہوں، اندر سے نرس آتی ہے، اور نرس آ کر کہتی ہے شاد صاحب ڈبل مبارک۔ میں نے کہا ڈبل مبارک کس بات کی؟ تو اس نے کہا ایک تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیٹے سے نوازا ہے، دوسرا ختنے کے خرچ سے بچا دیا ہے۔ اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ اس خواب کے 1.5 سال بعد پھر وہ موقع آیا کہ ڈیلیوری ایکسپیکٹڈ تھی۔ اہلیہ اتنی سخت بیمار تھی کہ ہماری ایک محترم خالہ جان تھیں، انہوں نے کہا کہ شاہ صاحب اس بار آپ اہلیہ کو ہسپتال نہ لے کر جائیں، اس کو گھر پہ رکھیں، ہم گھر پر ڈیلیوری کرائیں گے۔ ان کا نرسیں کے شعبے سے تعلق تھا، ان کی بیٹی بھی ایک نرس تھی، اور ان کا داماد MBBS ڈاکٹر تھا۔ نے کہا ہم اپنے ڈاکٹر کو بھی کہیں گے اسٹینڈ بائی رہے احتیاطاً، اور ہم دونوں ماں بیٹی آ جائیں گی، ڈیلیوری گھر پہ کرائیں گے۔ ان کے مشورے پر میں نے عمل کیا۔ دیکھو اللہ تعالیٰ سامان پیدا کر رہا تھا۔ اگر میں اہلیہ کو ہسپتال لے کے جاتا تو شاد صاحب کو مجھے کوئی بھی نہ کہتا۔ خیر جب وہ وقت آیا، میں باہر انتظار کر رہا تھا، اندر سے خالہ جان تشریف لائیں اور کہا شاد صاحب ڈبل مبارک۔ تو میں نے کہا ڈبل مبارک کس بات کی؟ تو کہنے لگی ایک تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو لڑکے سے نوازا ہے، دوسرا ختنے کے خرچ سے بچا دیا ہے۔
تو اب تو چونکہ آمنے سامنے کھڑے تھے، پہلے تو خواب تھی، تو میں نے کہا ختنے کے خرچ سے بچانے سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے کہا کہ بچہ قدرتی طور پر پیدائشی طور پر مختون ہے، اس کے ختنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر وہ الفاظ جو 1.5 سال پہلے خدا تعالیٰ نے خواب میں دکھائے تھے، وہ انہی الفاظ میں وہ ساری خواب پوری ہو گئی۔ الگر یہ بیٹا میرا عظیم طاہر احمد اس کا نام ہے، آج کل جرمنی میں ہے، زعیم انصار اللہ ہے، اور ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کے آگے 5 بچے ہیں۔ تو یہ 2 واقعات میں نے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ جو وہ خدا جو کہ علیم ہے، جو بصیر ہے، بعض اوقات ہم جیسے کمزور انسانوں کو بھی آئندہ آنے والے واقعات کی اطلاع دیتا ہے۔ آج میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔